بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد معزز سامعین، کتاب الشہادۃ والرجوع عنہا کے اندر باب قبول الشہادۃ وعدمہ کا بیان چل رہا تھا۔ ہمارے آج کے سبق کی عبارت ہے ویقول الاصل اشهد على شهادتي اني اشهد بكذا والفرع يقول اشهد ان فلانا اشهدني على شهادته بكذا وقال۔ اس کے بعد جو عبارت ہے میرے پاس جو نسخہ ہے اس کے اندر یوں ہے اشهد على شهادتي بذلك، یہاں پر انی اشہد علی شہادتی بذلک کی عبارت ہے۔ زیادہ بہتر عبارت وہ ہے جو میرے پاس نسخے میں موجود ہے اشہد علی شہادتی بذلک۔ بعض المشائخ طولوا وقالوا یقول الاصل اشہد بکذا وانا اشہدک علی شہادتی فاشہد علی شہادتی وفیہ خمس شیعات، ایک نسخے کے اندر شینات ہے، شین کی جمع ہے۔ ویقول الفرع اشهد بكذا ان فلانا شهد عندي بكذا فاشهدني على شهادته بكذا وامرني ان اشهد على شهادته وانا اشهد على شهادته بذلك وفيه ثماني شيئات او شينات۔ والاحسن الاقصر قول ابي جعفر رحمه الله ان يقول الاصل اشهد على شهادتي بكذا ويقول الفرع اشهد على شهادة فلان بكذا من غير احتياج الى ذكر زيادة وعليه فتوى الامام السرخسي رحمه الله، فان عدل الفرع اصله صح كاحد الشاهدين الاخر وان سكت عنه ينظر في حاله، اي ينظر القاضي في حال الاصل، فان ثبت عدالته تقبل شهادة فرعه، هذا عند ابي يوسف رحمه الله، وعند محمد رحمه الله لا تقبل اذ لا شهادة الا بالعدالة، فإذا لم يعرف الفرع عدالة الأصل لم تقبل شهادته فلا تقبل شهادة الفرع. قلنا لا يشترط معرفة الفرع عدالة الأصل، بل يشترط أن يثبت ذلك عند القاضي، فإن ثبت عنده يقبله وإلا لا. وإن أنكر الأصل شهادته بطلت شهادة فرعه. یہ آج کے ہمارے سبق کی عبارت۔ اس عبارت کے اندر دو مسئلے مذکور ہیں۔ پہلے مسئلے کا عنوان یہ ہے کہ اگر گواہی پر گواہی دی جا رہی ہے تو کن کلمات کے ذریعے اس گواہی کو ادا کیا جائے گا۔ تو مشائخ رحمہم اللہ نے تین قسم کی عبارتیں ذکر کی ہیں جن کے ذریعے گواہی پر گواہی دی جاتی ہے، جن میں ایک عبارت سب سے زیادہ طویل ہے، دوسری درمیانے درجے کی ہے، متوسط ہے، اور تیسری جو عبارت ہے وہ قصیر ہے، چھوٹی ہے۔ جو سب سے طویل عبارت ہے اس کے اندر جو اصل کا کلام ہے اس کے کلام میں پانچ مرتبہ شین آتا ہے، یعنی شہادت کا کلمہ آتا ہے، اور فرع جن کلمات سے گواہی ادا کرے اس کے اندر آٹھ شین آتے ہیں، یعنی آٹھ مرتبہ شہادت کا لفظ آتا ہے۔ اور جو متوسط عبارت ہے اس کے اندر جو اصل کے کلمات ہیں، جو وہ الفاظ استعمال کرتا ہے، اس میں تین مرتبہ شہادت کا لفظ آتا ہے، یعنی شین آتا ہے، اور فرع جو کلمات بولتا ہے وہ پانچ ایسے شہادت کے کلمات بولتا ہے جس کے ذریعے وہ اپنی گواہی کو ادا کرتا ہے۔ اور جو اکثر یعنی سب سے چھوٹی عبارت ہے اس کے اندر دو مرتبہ لفظ شہادت یعنی شین وہ اصل بولتا ہے، اور دو ہی مرتبہ شہود فرع وہ شین بولتے ہیں، یعنی شہادت کے دو لفظ بولتے ہیں۔ بہرحال ہمارے آج کے سبق میں یہ تینوں عبارتیں آ رہی ہیں، کتاب کی عبارت سے ہی اس کو پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وَيَقُولُ الْأَصْلُ، یہ متوسط عبارت ہے جس کے ذریعے گواہی پر گواہی دی جائے گی۔ اصل جو گواہ ہیں وہ کہیں گے اشہد علی شہادتی انی اشہد بکذا، کہ میری گواہی پر تم گواہ بن جاؤ کہ میں اس چیز کی گواہی دے رہا ہوں۔ اب دیکھیں یہاں پر تین مرتبہ شین ہے، اشہد، شہادتی، اور تیسرا اشہد۔ اور فرع کیسے جا کر آگے گواہی کو ادا کرے گی؟ والفرع یقول، اور جو شہود فرع ہے وہ کہیں گے اشہد، میں گواہی دیتا ہوں، ان فلانا، کہ فلا شخص نے، اشہدنی علی شہادتی، اس نے مجھے گواہ بنایا اپنی گواہی پر، بکذا، اس چیز کی، وقال علی،
اشہد علی شہادتی بذالک، اور مجھ سے کہا کہ میری اس گواہی پر تم گواہ بن جاؤ۔ آپ دیکھیے یہاں پر اشہدو پہلا شین ہے، ان فلانا اشہدنی، اشہدنی یہ دوسرا شین، علی شہادتی شہادہ یہ تیسرا شین، اشہد یہ چوتھا شین، اور شہادتی یہ پانچواں شین۔ تو یہ متوسط عبارت ہے جس کے اندر پانچ مرتبہ فرعی جو گواہ ہیں ان کی عبارت میں لفظ شہادت آتا ہے۔ دوسری جو عبارت ہے اس کو دیکھیے، بعض المشائخ طولوا، بعض مشائخ رحمہم اللہ نے طویل عبارت ذکر کی ہے، وقالوا، اور انہوں نے کہا، یقول الاصل، اصل جو گواہ ہے وہ کہیں گے، اشہد بکذا، میں اس چیز کی گواہی دیتا ہوں، وانا اشہدک، اور میں تمہیں گواہ بناتا ہوں، علی شہادتی، اپنی گواہی پر، اشہد، تو تم گواہی دو، علی شہادتی، میری اس گواہی پر، وفیہ خمس شیعات، اور اس میں پانچ شین ہیں۔ یہ شیعات یہاں اس نسخے میں ہے، دوسرے نسخے کے اندر شینات ہے۔ اب آپ دیکھیں یہاں پر پانچ مرتبہ شین ہے، اشہد، اشہد، شہادتی، فشہد، شہادتی، تو یہ پانچ ہو گئی۔ اور آگے فرع کیا گئی، وَيَقُولُ الْفَرْعُ، فرعی جو گواہ ہوں گے وہ کہیں گے، اشہدُ بِكَذَا، میں اس چیز کی گواہی دیتا ہوں، اَنَّ فُلَانًا، کہ فلاں شخص، شَهِدَ عِنْدِي بِكَذَا، اس نے میرے ہاں اس چیز کی گواہی دی، فَأَشْهَدَنِي، اس نے مجھے گواہ بنایا، عَلَى شَهَادَتِهِ بِكَذَا، اپنی اس گواہی پر، وَأَمَرَنِي، اور اس نے مجھے حکم دیا، ان اشہدہ، کہ میں گواہی دوں، علی شہادتی ہی، اس کی گواہی پر، وان اشہد علی شہادتی ہی بذالک، اور میں گواہی دے رہا ہوں اس کی گواہی پر جو اس نے مجھے گواہ بنایا۔ وفیہ ثمانی شیعات، اس کے اندر آٹھ مرتبہ شین آیا ہے۔ تو یہ سب سے طویل عبارت ہے، آٹھ مرتبہ فرعی گواہوں کے کلمات میں دیکھیے، اشہدو، شہیدہ دو ہو گئے، اشہدانی تین ہو گئے، علی شہادتی ہی شہادہ چار، امرانی ان اشہدہ پانچ، شہادتی ہی چھ، وانا اشہدو سات، اور شہادتی ہی آٹھ۔ تو یہ سب سے زیادہ طویل عبارت ہے جس کے اندر اصل کی جو تعبیر ہے اس میں پانچ شین آتے ہیں، اور جو فرع کی تعبیر ہے اس کے اندر آٹھ مرتبہ شین آتا ہے۔ تیسری تعریف دیکھیے، والاحسن الاقصر، سب سے زیادہ بہتر، سب سے چھوٹی جو عبارت ہے وہ ہے، اور وہ قول ابی جعفر، ابو جعفر رحمہ اللہ کا قول ہے۔ ابو جعفر، ان کا نام محمد بن عبداللہ بن محمد الہندوانی اور الہندوانی دونوں طرح سے یہ پڑھا جاتا ہے، البلخی ہیں۔ ان کا شمار مذہب حنفی کے نامور ائمہ میں ہوتا ہے، اور فقہ کے اندر اس درجے کمال کو پہنچے ہوئے تھے کہ ان کو ابو حنیفہ الصغیر، چھوٹا ابو حنیفہ کہا جاتا تھا۔ ابو جعفر رحمہ اللہ کی وفات یہ 362 ہجری کے اندر ہوئی ہے۔ وہ ایک بڑے امام ہے حنفی مذہب، کیوں فرماتے ہیں، ان یقول الاصل، کہ اصل جو گواہ ہے وہ کہیں، اشہد علی شہادتی بکذا، کہ میری اس گواہی پر تم گواہ بن جاؤ، ویقول الفرع، اور فرع بھی کہیں، یعنی فرعی گواہ، اشہد علی شہادت فلان بکذا، میں فلان کی گواہی پر یہاں اس معاملے میں گواہی دے رہا ہوں، من غیر احتیاج الی ذکر زیادت، کسی قسم کے اضافے کو ذکر کرنا، اس کو بیان کرنا اس کی حاجت نہیں ہے، ضرورت نہیں ہے۔ اب دیکھیے اس کے اندر دو شین ہیں، اصل کے کلام میں بھی، فرع کے کلام میں بھی، اشہد علی شہادتی، اشہد علی شہادت، تو دو دو کلمات ہیں جن کے اندر شین آیا ہے۔ فرماتے ہیں، وعلیہ فتوی الامام السرخسی رحمہ اللہ، امام سرخسی رحمہ اللہ نے اسی عبارت پر فتویٰ دیا، یعنی ابو جعفر رحمۃ اللہ علیہ کا جو قول ہے اس پر فتویٰ دیا ہے، اور صاحب ہدایہ نے جو ترجیح قائم کی ہے وہ متوسط عبارت کی ہے۔ فرماتے ہیں، خیر الامور اوسطها، کہ سب سے بہترین کام وہ متوسط ہے۔ تو متوسط جو عبارت ہے جس کے اندر فرع کی عبارت میں، تعبیر میں پانچ مرتبہ شین آتا ہے، وہ زیادہ بہتر ہے۔ یہ تھا پہلا مسئلہ۔ دوسرا مسئلہ عنوان ہے، اگر شہود فرع وہ شہود اصل کا تزکیہ کرتے ہیں، ان کو عادل قرار دیتے ہیں، تو ان کا یہ تزکیہ درست ہے۔
فرماتے ہیں فَإِنْ عَدَّلَ الْفَرْعُ أَصْلَهُ، اگر فرعی گواہ وہ اصل گواہوں کی تعدیل کرتے ہیں، ان کو عادل قرار دیتے ہیں، صحہ، تو یہ درست ہے، کہ احد الشاہدین الاخر، جیسے ایک گواہ دوسرے گواہ کی تعدیل کرے، اس کو عادل قرار دے۔ یہاں شرط یہ ہے کہ یہ جو فروعی گواہ ہیں ان کا عادل ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ مزکی اس کا عادل ہونا ضروری ہے۔ اگر یہ جو شہود فرع ہیں یہ خود عادل ہیں تو جیسے یہ اجنبی دوسرے افراد کی تعدیل کر سکتے ہیں، ایسے ہی اصل گواہوں کی بھی تعدیل کر سکتے ہیں، اور یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک گواہ دوسرے گواہ کی تعدیل کرتا ہے۔ ایک گواہ کا دوسرے گواہ کی تعدیل کرنا، اس پر ایک بحث صاحب ہدایہ نے لکھی ہے، انشاءاللہ آگے آپ پڑھ لیں گے۔ یہاں تک تو متفق علیہ مسئلہ ہے، امام محمد، امام ابو حنیفہ اور امام یوسف رحمہم اللہ تمام کے ہاں یہ متفق مسئلہ ہے کہ اگر شہود فرع وہ شہود اصل کی تعدیل کرتے ہیں، ان کو عادل قرار دیتے ہیں، تو یہ درست ہے۔ آگے جو اس کی جزی ہے اس کے اندر اختلاف ہے، وہ جزی کیا ہے؟ وَإِن سَكَتَ عَنْهُ، اگر شہود فرع وہ خاموش ہوتے ہیں، وہ اصل گواہوں کی تعدیل بھی نہیں کرتے، تفسیق بھی نہیں کرتے، ان کو عادل بھی قرار نہیں دیتے، فاسق بھی قرار نہیں دیتے، يَنظُرُ فِي حَالِهِ، تو قاضی وہ شہود اصل کی حالات کو خود دیکھے گا، تتبع کرے گا، معلوم کرے گا۔ اے ينظر القاضی فی حال الاصلی، مطلب یہ ہے کہ قاضی وہ جو اصل گواہ ہے ان کے حالات کو دیکھے گا۔ فَإِن ثَبَتَ عَدَالَتُهُ تُقْبَلْ شَهَادَةُ فَرْعِهِ، اگر تو شہود اصل کی عدالت ثابت ہو جاتی ہے تو شہود فرع کی گواہی کو بھی قبول کر لیا جائے گا۔ هذا عند ابی یوسف رحمہ اللہ، یہ صورت امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک ہے۔ وعند محمد رحمہ اللہ، امام محمد رحمہ اللہ کا اس میں اختلاف ہے، وہ فرماتے ہیں لا تقبل، گواہی قبول نہیں کی جائے گی اس صورت کے اندر جس صورت میں جو شہود فرع ہے وہ شہود اصل کی تعدیل نہیں کرتے، ان کو عادل نہیں قرار دیتے۔ ان کی دلیل دیکھیے، اذ لا شہادت الا بالعدالت، فرماتے ہیں کہ گواہی عدالت کی بنیاد پر قبول کی جاتی ہے۔ فَإِذَا لَمْ يَعْرِفِ الْفَرْعُ عَدَالَةَ الْأَصْلِ لَمْ تُقْبَلْ شَهَادَتُهُ، جب شہود فرع کو اصل گواہوں کی عدالت ہی معلوم نہیں، ان کا عادل ہونا ہی معلوم نہیں، لم تقبل شہادتہ، تو ان کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی۔ جب اصل کی گواہی نہیں قبول کی جائے گی، فلا تقبل شہادت الفرعی، تو جو ان کے نائب ہیں، جو آگے شہود فرع ہیں، ان کی گواہی بھی قبول نہیں کی جائے گی۔ یعنی عدالت کی بنیاد پر گواہی قبول کی جاتی ہے، اور جب عدالت ہی اصل گواہوں کی معلوم نہیں ہے، قاضی کو بھی معلوم نہیں، شہود فرع بھی اس کو ذکر نہیں کر رہے، تو پھر جو اصل گواہ ہے ان کی گواہی قبول نہیں ہوگی۔ جب اصل گواہوں کی گواہی قبول نہیں ہو رہی، تو آگے جو ان کے نائب ہیں، جو شہود فرع ہیں، ان کی بھی گواہی قبول نہیں ہوگی۔ امام ابی یوسف رحمہ اللہ کا جواب دیکھیے، قلنا، ہم نے کہا، لا یشترط معرفۃ الفرع عدالۃ الاصل، شہود فرع کو شہود اصل کی عدالت معلوم ہو، ان کا عادل ہونا معلوم ہو، یہ شرط نہیں ہے، یہ ضروری نہیں ہے، اس لیے کہ جو شہود فرع ہے ان کا وظیفہ اور ذمہ داری یہ ہے کہ وہ گواہی کو منتقل کرے، جس گواہی میں ان کو نائب بنایا گیا، ان کو ذمہ داری سپرد کی گئی، بس وہ وہاں جا کر قاضی کی مجلس میں اس گواہی کو ادا کریں۔ ان کا یہ وظیفہ اور یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اس بات کا پتہ لگائے کہ اصل جو گواہ ہے وہ عادل ہے یا نہیں ہے، یہ قاضی کا منصب ہے، قاضی کی ذمہ داری اور وظیفہ ہے کہ وہ گواہوں کی عدالت کو معلوم کرے۔ چنانچہ قاضی اور افراد کے ذریعے شہود اصل کی عدالت معلوم کرے گا، اور پھر اس عدالت اگر ثابت ہوتی ہے تو قبول کر لے گا گواہی فرع کی، اگر عدالت ثابت نہیں ہوتی تو رد کر دے گا۔ بل یشترط ان یثبت ذلک عند القاضی، بلکہ شرط یہ ہے کہ عدالت وہ ثابت ہو، عادل ہونا وہ معلوم ہو قاضی کے ہاں۔ فَإِن ثَبَتَ عِنْدَهُ يَقْبَلُهُ، اگر شہود فرع نہیں بتا رہے، ذکر نہیں کر رہے، تو قاضی تتبع کرے گا، اگر شہود اصل کی عدالت ثابت ہوتی ہے تو فرع کی گواہی قبول کر لے گا۔ وَإِلَّا لَا، اور اگر شہود اصل کی عدالت ثابت نہیں ہوتی، عادل ہونا ثابت نہیں ہوتا، تو ان کی گواہی بھی رد کر دی جائے گی۔ اس کے بعد ہے، وَإِنْ أَنْكَرَ الْأَصْلُ شَهَادَتَهُ بَطَلَتْ شَهَادَةُ فَرْعِهِ،
اگر اصل گواہ آ کر گواہی کا انکار کر دیتے ہیں تو فرع کی جو گواہی ہے وہ باطل ہو جائے گی۔ مطلب یہ ہے کہ اگر شہود فرع وہ کسی مجلس کے اندر قاضی کے مجلس میں گواہی ادا کر رہے تھے اور شہود اصل نے آ کے کہا کہ ہم گواہ نہیں ہیں یا ہم نے گواہی ان کے سپرد نہیں کی، تو جو فروعی گواہ ہیں شہود فرع ہیں ان کی گواہی باطل ہو جائے گی، ان کی گواہی کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق جس کے اندر ہم نے دو مسئلے جانے ہیں۔ آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ بقیہ مسائل کو بھی سمجھتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اسباق کی تکمیل آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔